आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम भाइयों। जाबिर बिन यजीद अल जौफ़ी का इल्मी किला मस्मार करने के बाद आज हम शिया हदीस नेटवर्क के उस दूसरे सबसे बड़े और मजबूत सतून का पोस्टमार्टम करने जा रहे हैं, जिसके बगैर इनकी फ़िक़ा की पूरी इमारत एक सेकंड में ज़मीन बोस हो जाती है। अगर जाबिर जौफ़ी को ये इसरार का अमीन कहते हैं तो इस दूसरे रावी को ये अपने आइमा की आँख और कान कहते हैं। इनका दावा है कि ये रावी अगर ना होता तो आइमा के अहकाम दुनिया से मिट जाते। इस रावी का नाम है अबू बसीर यहया बिन अबी अल कासिम अल असदी। लेकिन मेरे भाइयों, आज मैं आपके सामने एक ऐसा हौलनाक सच रखने जा रहा हूं जो आपके रोंगटे खड़े कर देगा। जरा सोचिए, जिस रावी की रवायात पर पूरा मजहब हलाल और हराम के फैसले करता हो, आज की वीडियो में मैं किसी सुन्नी किताब का एक सफ़ा भी नहीं हिलाऊंगा। आज दोबारा इनके अपने घर की अदालत लगेगी, इनकी अपनी सबसे मोतबर कुतबे रजाल खुलेंगी और हम देखेंगे कि आइमा ने कैसे इस रावी के झूठ का जनाजा खुद अपने दरबार में निकाला। ये सब कुछ आज आप इसी वीडियो में इनकी अपनी किताबों के असल सफ़हात और पक्के हवालों के साथ लाइव देखेंगे इंशाअल्लाह। दिल थाम कर बैठिए, क्योंकि आज की रिसर्च अंधी तकलीद के पर्दे चाक करने वाली है। वीडियो का एक सेकंड भी मिस मत कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सामाईन मोहतरम, अब जरा अपनी तवज्जो पूरी तरह मेरी तरफ रखिए, क्योंकि अब हम इस अंधे रावी की इल्मी फैक्ट्री का वो पर्दा चाक करने जा रहे हैं जिसे सुनकर आपकी आंखें खुल जाएंगी। दोस्तों, किसी भी इंसान की सच्चाई, उसकी दयानतदारी और उसके तकवे का अंदाज़ा उसके इखलाक से लगाया जाता है। जब हम रवायती दास्तानें सुनते हैं तो हमें बताया जाता है कि ये रावी रातों को मुसल्ले पर गुजारते थे। इनका तकवा मिसाली था और वो इल्म इखलाक के पहाड़ थे। लेकिन आइए आज हम इस इखलाकी गुब्बारे से हवा निकालते हैं और देखते हैं कि जब ये लोग अकेले होते थे, तन्हाई में होते थे, तो इनका इखलाक और किरदार क्या होता था। आप अपनी स्क्रीन पर देखिए, हमारे पास मौजूद है इनकी मोतबर तरीन कुतुबे रजाल कशी। आप साफ पढ़ सकते हैं, वहाँ ये शर्मनाक वाक़या दर्ज है कि अबू बसीर नाम का ये रावी एक गैर महरम खातून को कुरान मजीद की तालीम दे रहा था। अब होना तो ये चाहिए था कि कुरान पढ़ाते हुए इंसान के दिल में खुदा का खौफ हो, लेकिन उसने इस पाकीज़ा माहौल में भी इस औरत के साथ नाज़ेबा और गैर इखलाकी मजाक कर डाला। जब यह शख्स बाद में हजरत बाकिर रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में पहुंचा तो इमाम, चूंकि इसकी घिनौनी हरकत से वाकिफ हो चुके थे, उन्होंने शदीद गुस्से का इजहार किया, अपने चेहरे को छुपा लिया और डांटते हुए तारीखी अल्फाज कहे, ला ताऊदन्ना इलैहा, यानी दोबारा इस औरत के पास जाने की हिम्मत भी मत करना। अब यहां रुक कर पब्लिक को सोचना चाहिए, जो शख्स कुरान की क्लास में एक गैर महरम औरत के साथ नाजेबा मजाक कर रहा हो, जिसके किरदार पर खुद इमाम वक्त मोहरे मलामत लगा रहे हों और उसे डांट रहे हों, उस शख्स को ये लोग अपने दीन का सबसे बड़ा सतून बनाकर पेश करते हैं। सोचने का मुकाम है कि जो शख्स एक औरत के सामने अपनी जुबान और इखलाक पर काबू नहीं रख सकता, और वो रसूलुल्लाह और इमामों की अहादीस नकल करते हुए कितना सच्चा और अमीन होगा। बात सिर्फ आम औरतों के साथ बदतमीजी तक महदूद नहीं है, बल्कि इन रवियों का असल रंग तब नजर आता है जब इनकी अपनी मर्जी पूरी ना हो रही हो। ये लोग दावा तो ये करते हैं कि हम इमाम के वफादार गुलाम हैं, लेकिन जैसे ही इमाम के घर के दरवाजे पर इनको थोड़ा सा इंतजार करना पड़ जाए तो इनका सारा जहद और सारी वफादारी हवा हो जाती है और अंदर छुपा हुआ गुस्सा और गुस्ताखी बाहर आ जाती है। चलिए इसी किताब रिजाले कशी का रुख करते हैं। वहां एक ऐसा इबरतनाक और अजीबो गरीब किस्सा दर्ज है जिसे पढ़कर इंसान दंग रह जाए। अबू बसीर हजरत सादिक रहमतुल्लाह अलैह के दरवाजे पर खड़ा था और अंदर आने की इजाज़त यानी कि इज़्ने दखूल का इंतज़ार कर रहा था। जब अंदर से इजाज़त आने में कुछ देर हो गई तो इसके सब्र का पैमाना लबरेज हो गया और उसने वहीं दरवाजे पर खड़े खड़े इमाम की शान में नाज़ेबा अल्फाज कहे, बदतमीजी शुरू कर दी।
اس گستاخی اور بے ادبی کا فوری نتیجہ کیا نکلا؟ کتاب گواہ ہے کہ اسی وقت وہاں ایک کتا آیا اور اس نے کھڑے ہو کر سیدھا ابو بصیر کے منہ پر پیشاب کر دی۔ سبحان اللہ۔ قدرت کا نظام دیکھیے، جو انسان کسی کے دروازے پر کھڑے ہو کر بدتمیزی اور بے ادبی کرے، قدرت اس کو دنیا ہی میں ذلیل کر کے دکھا دیتی ہے۔ یہ کتے والا قصہ کوئی عام کہانی نہیں ہے، یہ ان کی اپنی رجال کی سب سے مستند کتابوں میں درج ہے۔ اب آپ خود فیصلہ کریں کہ جس شخص کا یہ مقام و مرتبہ ہو کہ قدرت اس کے منہ پر کتے سے پیشاب کروا کر اسے ذلیل کرے، کیا ایسے گستاخ اور بے ادب شخص کی لکھی ہوئی باتوں پر کوئی ذی شعور انسان اپنے دین و ایمان کا محل کھڑا کر سکتا ہے؟ دوستو، اب آتے ہیں اس ویڈیو کے سب سے بڑے اور فائنل کلائمیکس پر۔ یہ لوگ آج ممبروں پر بیٹھ کر دعویٰ کرتے ہیں کہ اماموں کے پاس کائنات کا پورا علم تھا، وہ کل کائنات کے مختار کل تھے، اور ان کے صحابی ان کے علم غیب پر کامل یقین رکھتے تھے۔ لیکن آج میں آپ کو دکھاتا ہوں انشاءاللہ کہ ان داستانوں کے برعکس ان کا یہ خاص ترین صحابی خود امام کے علم کے کتنے بڑے پیمانے پر مذاق اڑاتا تھا اور ان کی امامت کا انکار کرتا تھا۔ اب اپنی آنکھیں کھول کر اسکرین پر دیکھیے، یہ ہمارے سامنے اسی اصل کتاب اختیار معرفت الرجال، رجال کشی کی جلد 2 کا صفحہ نمبر 439 اور 440 موجود ہے۔ واقعہ یہ ہوا کہ حضرت موسیٰ کاظم رحمۃ اللہ علیہ نے ایک شرعی مسئلہ، ایک عورت کے نکاح اور حد پر اپنا الہی فیصلہ سنایا۔ جب یہ فیصلہ ابو بصیر تک پہنچا تو اسے امام کا یہ الہی فیصلہ پسند نہیں آیا۔ اس نے نہ صرف اس فیصلے کو تسلیم کرنے سے انکار کیا، بلکہ اپنے ہاتھ سے اپنے سینے کو کھجاتے ہوئے امام کا تمسخر اڑایا، اور یہ کفر صریح بکا۔ آظن صاحبانہ ما تکامل علمہ، یعنی نعوذ باللہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے ان صاحب امام کاظم کا علم ابھی تک پورا یا کامل ہی نہیں ہوا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ بات بالکل صاف ہو گئی۔ جو امام وقت جیتے جی اپنے سامنے موجود ہو، جس کی امامت کا دعویٰ کیا جا رہا ہو، اس کے فیصلے کو رد کر کے اس کے علم کو ادھورا اور ناقص کہنے والا شخص کوئی اور نہیں بلکہ یہی ابو بصیر ہے۔ جو شخص امام کے علم غیب کا، ان کے کامل ہونے کا، خود ان کے دور میں انکار کر رہا ہو۔ آج کے ذاکر اور مولوی اس راوی کو بچانے کے لیے دن رات ایک کر دیتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ ان راویوں نے خود کبھی اماموں کو وہ نہیں مانا جو آج کے لوگ ممبروں پر بیٹھ کے دعوے کرتے ہیں۔ یہ حوالے پکے ہیں، سکینز گواہ ہیں۔ اب فیصلہ پبلک کی عدالت میں ہے۔ اب سوچنا آپ لوگوں کو ہے کہ آپ کو کس سمت میں جانا ہے۔ یہ وہ راوی ہے جس پر آپ کی کتب اربع کی ہزاروں احادیث نریٹڈ ہیں، اور جو ڈائریکٹ ائمہ سے سنی گئی ہیں، اور حال دیکھ لیں آپ۔ ایک امپورٹنٹ بات آپ لوگوں سے کرنا چاہ رہا تھا، میں نے اپنی ڈسکرپشن میں ایک واٹس ایپ چینل کا لنک دیا ہوا ہے۔ وہ اس لیے دیا ہے کہ خدا نہ خواستہ کوئی ایسا مسئلہ ہو جاتا ہے، کچھ بھی پرابلم ہو جاتا ہے کہ میں یوٹیوب پہ ویڈیو نہیں بنا سکتا، یا یوٹیوب اس ملک سے چلی جاتی ہے، یا کچھ بھی ہو جاتا ہے، تو میرے پاس پیرالل ایک علیحدہ سے چینل ہوگا جہاں آپ مجھ سے کنیکٹ رہیں گے۔ میں نے تو آپ سب کو یہاں تک دعوت دی تھی کہ آپ چاہیں تو میری ویڈیوز کو ری پوسٹ کریں، اپنا چینل بنا لیں، اور بھلے جو ارننگ کمانا چاہتا ہو ارننگ کمائے۔ میں کسی کو کاپی رائٹ اسٹرائک نہیں دوں گا۔ مقصد صرف یہ ہے کہ دیکھیں، میں وہ انسان ہوں جو اپنے رب سے ملاقات کا طلبگار ہے۔ میں ان لوگوں کی طرح نہیں ہوں کہ جو اس چیز کے انکاری ہیں کہ اللہ سے ملاقات نہیں ہونی، نعوذ باللہ معاذ اللہ، جبکہ قرآن میں 28 دفعہ اس الفاظ کا ذکر ہے، اللہ سے ملاقات کا۔ تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ کچھ بھی ایسا ہو جاتا ہے تو کم از کم میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ میرے چینل پہ 1000+ ویڈیوز اویلیبل ہیں، اور الحمدللہ یہ کسی بھی انسان کی آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہیں۔ تو پلیز، میں آپ سے کوئی مدد نہیں مانگ رہا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ خود اس کو ری پوسٹ کریں، ارننگ کرنا چاہیں، ارننگ کمانا چاہیں کمائیں، میں اسٹرائک نہیں دوں گا۔
اب تو میں نے اپنا واٹس ایپ گروپ بھی شیئر کر دیا ہے، کمیونٹی پہ جا کے دیکھ لیں، وہاں سے آپ چاہیں تو میرے واٹس ایپ گروپ میں آ جائیں۔ تو یہ کچھ باتیں تھیں جو کہ میں آپ سے کرنا چاہ رہا تھا۔ خیر، میں بس اتنا ہی کہوں گا کہ لوٹ آئیے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی طرف، ایون کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا جو اصل دین ہے اس پر لوٹ آئیے۔ یہ جو خود ساختہ دین ہے، جو آپ لوگوں نے اپنا ایک مذہب بنایا ہوا ہے، خدا را اس سے نکل آئیں، اس سے پہلے کہ سورج مغرب سے نکل آئے اور توبہ کے تمام دروازے بند ہو جائیں۔ اگر آپ کو میری یہ تحقیق اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کر دیجیے گا، تاکہ حق جو ہے وہ تمام لوگوں تک پہنچے۔ اپنے بھائی سید خرم سلیم جعفری کو اجازت دیجیے، والسلام۔